बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, कल रात इंतहाई दिलदोज़ सानहा पेश आया जिसने पूरे ज़िला गुजरात की फ़िज़ा को सोगवार कर दिया। थाना सदर लाला मूसा के मातहत पुलिस चौकी जात्रिया के इंचार्ज एएसआई फ़कर हुसैन बड़ाइच को डाकुओं ने फायरिंग करके शहीद कर दिया। नाज़रीन, आज शहीद को उसके आबाई गांव में जब सुपुर्दे खाक किया गया तो उनकी तदफीन और जनाजे से पहले पहले गुजरात पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली कि जब दोनों कातिल दरिंदे जो बराह रास्त मुलव्विस थे फ़कर हुसैन को शहीद करने में, उन दोनों को आज गुजरात पुलिस ने उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया। नाज़रीन, माजरा क्या है? गुजरात पुलिस को 24 घंटे से भी कम वक्त में कामयाबी कैसे मिली? फरार होने वाले कातिलों तक पुलिस कैसे पहुंची? और नाज़रीन, इस कहानी का जो अब एक बहुत हैरान कुन रुख सामने आया है, जिसमें यह इंकशाफ किया गया है कि कातिल जो मरकजी है बिलावल शफीक, उसने किस तरह इंतहाई बर्बरियत का मुजाहरा करते हुए चौकी के अंदर जो बात ज़राए ने बताई है कि फ़कर हुसैन के पिस्टल से ही उनको शहीद किया था। असल कहानी क्या है, रिपोर्ट क्या हुआ है, ये सारा किस्सा माजरा क्या है, मैं नाज़रीन आपके सामने ये जो मुझ तक पहुंचा है, जो मेरे ज़राए से, मैं आपके सामने रख के देता हूं। जी नाज़रीन, वाक़या कुछ यूं है कि पुलिस चौकी जात्रिया है, 10 रोज़ कबल सिर्फ यहाँ तैनात हुए हैं फ़कर हुसैन बड़ाइच, जो इस साल जुलाई में प्रमोट हुए एएसआई के ओहदे पर। इस पुलिस चौकी जात्रिया से मुल्हिका गांव है। जब आप लाला मूसा गंजा मोड़ से जाते हैं जात्रिया की जानिब तो चक सिकंदर गांव आता है पहले। इस गांव की रिहायशी एक खातून हैं और बताया यह गया है कि वो अकेली रहती हैं। कुछ रोज कबल का वक़ुआ है कि अलस सुबह फजर की नमाज के वक्त उस खातून के घर में उतरकर गन पॉइंट पर उनकी जो बालियां थी कानों की वो उतरवाई गई और इसकी रिपोर्ट दर्ज हुई। पुलिस चौकी जात्रिया जो है उसने इस डकैती के शुबा में इसी गांव चक सिकंदर के 2 नौजवानों को हिरासत में ले रखा था, जिसमें एक बिलावल वल्द शफीक शामिल है, इसका ताल्लुक गांव की लोहार बरादरी से है, और दूसरा नौजवान रासिब इकबाल बताया गया है जिसका ताल्लुक गांव की महर आराई बरादरी से है। नाज़रीन, ज़राए ये बताते हैं कि वो जो माई साहिबा हैं जिनका ये जेवर चुराया गया था, उन्होंने जब पुलिस ने उनको शनाख्त के लिए बुलवाया तो उन्होंने मुल्ज़मान को शनाख्त कर लिया और ज़राए ये कहते हैं कि अब फ़कर हुसैन शहीद, चूँकि ये इकरार भी कर चुके थे, एतराफ़ कर चुके थे डकैती का, तो उन्होंने इनसे ज़ाहिर रिकवरी के लिए लेके जाना होगा। वो तैयार होने के लिए उठे हैं अपना यूनिफॉर्म पहनने के लिए। तो जो मुल्ज़म बिलावल शफीक है, इसने मुबैना तौर पर एएसआई फ़कर हुसैन का सरकारी पिस्टल वो उठाया और अंधाधुंध फायरिंग कर दी फ़कर हुसैन पर। ये अचानक इतना ताबड़तोड़ हमला था, ये इतना हैरान कुन ये अमल था जिसकी तवक्को गुमान अमूमी तौर पर नहीं होता। और नाज़रीन, बहुत कम ऐसे वाक़यात रिपोर्ट होते हैं अमूमी तौर पर नाकों पर या ना रुकने पर या आमना सामना होने पर ये जो समाज दुश्मन अनासिर हैं ये पुलिस पर फायर खोल देते हैं, लेकिन ऐसी बेखौफी, ऐसी दीदा दिलेरी कि थाने के अंदर ज़ेरे हिरासत मुल्ज़म पुलिस अफसर का ही पिस्टल उठा के उस पर फायरिंग कर दे। नाज़रीन, मुबैना तौर पर यह बताया गया है कि ये मुल्ज़म जो है बिलावल, ये वहाँ से भाग गया और फ़कर हुसैन ज़ख्मों की ताब न लाकर वो जानबर ना हो सके, खालिक हकीकी से जा मिले। इसके बाद नाज़रीन जो हुआ वो एक कहानी है। ज़राए का ये कहना है कि बिलावल शफीक तो भाग निकला था, फ़रार हो गया था
اور جو راسب اقبال ہے وہ پولیس کی حراست میں تھا۔ اس کے بعد رات گئے خبر ملی کہ راسب اقبال جو ہے وہ اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا ہے۔ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ظاہر ہے ایک اتنا بڑا گجرات پولیس کے لیے یہ شوق تھا، صدمہ تھا کہ ان کا ایک جوان کڑیل اور خوبرو پولیس افسر جو ہے اس کو ڈاکوؤں نے فائر کر کے شہید کر دیا۔ تو لامحالہ اس کا ایک رد عمل تھا، راسب اقبال راتوں رات پار ہوا۔ اور ناظرین پھر اس کے بعد بلاول شفیق کے بارے میں علم یہ ہوا، یہ کہانیاں ہیں وہاں اس علاقے میں آج، کہ اس نے گن پوائنٹ پر کسی سے موٹر سائیکل چھینا اور گجرات کی جانب یہ فرار ہوا، اور وہاں اس نے رات جو ہے وہ غالباً اپنے عزیزوں کے ہاں قیام کیا۔ صبح وہاں سے اٹھ کر اس نے ظاہر ہے ٹھکانہ بدلنے کی کوشش کی ہوگی، اور پھر یہ پولیس کے ہتھے چڑھا۔ ظاہر ہے پولیس رات سے اس کے پیچھے تھی کیونکہ ان کا ایک پولیس افسر شہید ہوا تھا۔ ناظرین اس کے بعد پولیس جو ذرائع ہیں اب اس طرف آتے ہیں کہانی کی دوسری جانب، کہ سرکاری طور پر کیا اس کا جو ہے وہ بیان جاری کیا گیا ہے۔ رات کو جب یہ وقوع ہوا تو پولیس نے جو رپورٹ جاری کی تھی ابتدائی طور پر، اس کے مطابق یہ تھا کہ فخر حسین نے ناکہ لگا رکھا تھا جاتریہ پولیس چوکی کے سامنے، اور دو جو موٹر سائیکل پر سوار افراد آئے چک سکندر کی جانب سے، ان کو رکنے کا اشارہ کیا گیا، نہ رکے، اس پر انہوں نے سیدھی فائرنگ کر دی، اور اس کے نتیجے میں جو اے ایس آئی فخر حسین ہیں وہ شہید ہوئے۔ اور ناظرین اس کے بعد بتایا گیا کہ جو کچھ اکا دکا فائر پولیس پارٹی نے بھی کیے، جبکہ ڈاکوؤں کی اپنی ہی فائرنگ سے جو راسب اقبال ہے وہ جاں بحق ہو گیا۔ اب اس کے بعد ناظرین بتایا گیا ہے کہ جو بلاول شفیق رات کو فرار ہوا تھا وہ آج صبح عالی سیدڑی کے مقام پر جو ہے وہ پولیس کو اطلاع ملی، اور پولیس نے ان کا پیچھا کیا، تو وہاں پھر دوبارہ جو ہے وہ کوئی کراس فائرنگ ہوئی، اور پھر یہ اپنے ہی ساتھیوں کی لپیٹ میں آ کر بلاول شفیق جو ہے یہ بھی عالی سیدڑی کے قریب ایک جگہ پر مردہ حالت میں پولیس کو ملا۔ پولیس نے اس کی ڈیڈ باڈی کو اپنی تحویل میں لیا۔ تو ناظرین اب تک کی جو اطلاعات ہیں، جو ملزم راسب اقبال ہے اس کو آج دن کو تقریباً 2:30 بجے اس کے آبائی گاؤں چک سکندر میں سپرد خاک کر دیا گیا ہے، جبکہ جو ملزم بلاول شفیق ہے تاحال اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ ورثاء کے حوالے نہیں کی گئی ہے۔ جی ناظرین، شہید فخر حسین کی نماز جنازہ پہلے پورے اہتمام کے ساتھ پولیس لائنز میں سرکاری طور پر ادا کی گئی، اس کو سلامی پیش کی گئی، اور اس میں پولیس کے اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ اس کے بعد ناظرین مرحوم کی مقتول شہید کی جو نماز جنازہ ہے اس کے آبائی گاؤں جلال پور جٹاں کا نواحی گاؤں ہے لالا چک، وہاں ادا کر دی گئی۔ لیکن ناظرین یہاں یہ بات باعث اطمینان ہے گجرات پولیس کو، جو زخم خوردہ تھی رات سے، جس کا سینہ چھلنی تھا، جس کا سینہ لہو لہو تھا، اور گجرات پولیس نے یہ کم از کم اطمینان اس کو رہا کہ اپنے شہید افسر کی نماز جنازہ سے پہلے دونوں قاتل، دونوں درندے اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گجرات پولیس کے لیے ایک خوشائند بات ہے، اگرچہ کچھ لوگ اس امر سے اختلاف کرتے ہوئے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ماورائے عدالت قتل ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ملزمان کو پکڑ لیا تھا، ان کو قانون کے سامنے پیش کر دیا جاتا۔ لیکن ناظرین دوسری جانب بڑی مضبوط دلائل ہیں کہ یہاں عدالتوں سے ایسے ملزمان جو ہیں، جو عدالتی نظام کی پیچیدگیاں ہیں، نظام عدل کی خرابیاں ہیں، جو چالان کے سکم ہیں، ان کی وجہ سے ان کو فائدے مل جاتے ہیں۔ برس ہا برس جو ہے وہ مقدمات چلتے رہتے ہیں، التوا میں رہتے ہیں، ایک عدالت سے سزا سنا بھی دی جائے تو ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ، رحم کی اپیلیں، ہزاروں منزلیں ہیں، اور پھر انصاف نہیں ملتا۔ تو یہی ایک آسان طریقہ لوگوں کو لگتا ہے کہ ماورائے عدالت جو ہے وہ انصاف لے لیا جائے۔ بہرحال ناظرین گجرات کل سے ہل کے رہ گیا ہے، اور آج چک سکندر میں جب دو وہاں اس کے گاؤں کے نوجوان جو تھے وہ بھی آج اپنے انجام کو پہنچے ہیں، تو میرے ذرائع کے مطابق یہ دونوں جو ملزمان ہیں جنہوں نے اے ایس آئی فخر حسین کو شہید کیا تھا، یہ دونوں اچھا ریکارڈ نہیں رکھتے۔ اس سے قبل بھی ان کا ریکارڈ جو ہے وہ ایسی ہی متعدد وارداتوں کا ہے، تو بالآخر یہ اپنے انجام کو پہنچے ہیں۔ ناظرین فخر حسین دنیا سے رخصت ہو گیا، لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے اپنے فرض پر جان قربان کی ہے۔ جی ناظرین،
چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کی بڑی بیٹی بتایا گیا ہے 13 برس کی ہے، باقی اس کے بچے ابھی چھوٹے ہیں۔ ایک پہاڑ سی زندگی ہے جو بیوہ کو کاٹنا ہے، ان بچوں کو یتیمی کا داغ سہتے ہوئے اپنی زندگی گزارنا ہے۔ ناظرین، یہ ایک المیہ ہے ہمارے معاشرے کا۔